ہم رو رہے تھے کہ جو دین مسجد میں ہے یہی پارلیمنٹ میں ہونا چاہیے۔ پاکستان بننے کے بعد ہمارے اکابرین کی جد و جہد کو نچوڑیں تو اس کا یہی خلاصہ نکلتا ہے کہ ایوان میں قرآن ہونا چاہیے، ایوان اقتدار میں۔ اور کچھ قوتیں کہتی تھیں کہ نہیں، قرآن مسجد میں لے جاؤ۔ ہمارے اکابرین کی جد و جہد یہ تھی کہ دین جو مسجد میں ہے اسی دین کو پارلیمنٹ میں بھی حکومت کرنے دو، دین جو مدرسہ میں ہے، خانقاہ میں ہے، اسی دین کو پاکستان کے چپے چپے پہ حکومت کرنے دو۔ مگر یہ حسرت تو حسرت ہی رہ گئی، اور آج مسجد کے اندر نماز بھی غیر محفوظ ہو گئی۔ کہاں وہ سوچ کہ پارلیمنٹ کے اندر دین کا غلبہ ہو، اور کہاں یہ پسپائی کہ مسجد کے اندر بھی دین محفوظ نہ رہا۔ نماز پر پابندی، اگرچہ اس کا نام کوئی رکھ لے، عذر کوئی پیش کرے، بہانہ کوئی بنائے، بناتا رہے، لیکن ہوا تو یہی ہے کہ عدالتوں میں دین ہو، تھانے کچہری میں دین ہو، بازار میں دین ہو، کاروبار میں دین ہو، ہر طرف نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہو، ایوان اقتدار پر جھنڈا شریعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا عملاً لہرائے۔ یہ حسرتیں، یہ تمنائیں، یہ تدبیریں، یہ جد و جہد آج ہمارے اکابرین کی روحیں بھی تڑپ رہی ہوں گی کہ پچھلو وہ ایوان تک جانا تو دور، تم تو مسجدوں کے اندر جو دین آسان سا کام تھا، دین کو محفوظ رکھنا، اب تو وہ سوم و صلات والا دین جو ہے اس کے بارے میں بھی تشویش ہے۔ دنیا میں لگانے نکلے۔